قریش مکہ کہتے تھے باہر سے آنے والے لوگوں کو، اے یہاں ایک ہمارا نوجوان، وہ ہم سے الگ ہو گیا ہے، ارے اس کی نہ سننا، اس کی آواز میں کوئی جادو ہے، جو سنتا ہے اسی کا ہو جاتا ہے۔ طفیل بن عامر دوسی، قبیلہ دوس کے سردار ابو ہریرہ کا قبیلہ، مکے میں آئے، لوگوں نے ڈرایا، جو سنتا ہے ہو جاتا ہے اسی کا دیوانہ۔ اچھا، انہوں نے وہ روئی لی اور اپنے کانوں میں ٹھونس لی کہ اب میں سنوں گا ہی نہیں، کانوں میں ٹھونس۔ طواف کر رہے، دیکھا آپ نماز پڑھ رہے، نفل نماز ہوتی تھی، جب چہرے کو دیکھا تو کھچا دل ان کی طرف، کہنے لگا یہ کون ہے؟ تو قریشی کہنے لگے، ہوا ہوئی جادوگر، ہوئی ہے۔ تو طفیل کہنے لگے، میرے دل نے کہا یہ چہرہ جادوگر کا نہیں ہو سکتا۔ تو میرے جی میں آیا، میں عقل مند ہوں، قوم کا سردار ہوں، جھگڑے چکانے والا ہوں، زندگی گزری ہے میری اسی دور میں، تو میں کو اتنا پاگل ہوں کہ اس کی باتوں میں آ جاؤں گا، میں سنوں تو صحیح، اگر صحیح بات ہوگی تو لے لوں گا۔ تو روئی نکالی اور آ کے کہنے لگا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہو؟ تو میرے محبوب نے فرمایا، آپ کے لیے یا میرے لیے اس میں کوئی کشش نہیں ہے، کاش ہم وہ زبان سمجھتے جس میں قرآن اترا ہے۔ آپ نے فرمایا، ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له۔ یوں ہلا طفیل، کہنے لگا، اعد فقد بلغنا قاموس البحر، اے محمد یہ دوبارہ سنا، اللہ کی قسم تیرے ایک جملے نے ساتوں سمندر پی لیے ہیں، ایک جملے نے ساتوں سمندر پی لیے ہیں۔ تو آپ نے پھر فرمایا، ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له۔ کا اپنا بول پڑھا دے، کیا کہتا ہے؟ ہاتھوں میں ہاتھ دے، یہ اپنا ہاتھ دے رہا ہوں۔